अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इकरामुल्लाह जोया। मेरे साथ मौजूद हैं फैज़ान रिजवी साहब। आज इस वीलॉग में हम बात करेंगे वेनेजुएला के हवाले से। अमेरिका और वेनेजुएला के दरमियान जो जंगी सूरत हाल थी उसकी अपडेट आपके साथ इस वीलॉग में खुसूसी तौर पर रखेंगे। फैज़ान साहब, ये बताइएगा इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें वेनेजुएला की क्या अपडेट है? अच्छा, आज जो अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ वॉर हैं पीट हेग्सेट, उनकी जानिब से एक और वीडियो जारी की गई। इस तरह की आपको मालूम है कि 10 से ज़्यादा वीडियोस अमेरिका के ऑफिशियल्स की जानिब से कभी खुद डोनाल्ड ट्रंप शेयर करते हैं, कभी इनके जो सेक्रेटरी ऑफ वॉर है पीट हेग्सेट उसकी जानिब से शेयर किया जाता है कि कैरेबियन सी के अंदर एक और कश्ती को आज टारगेट किया गया अमेरिका की जानिब से। अगर थोड़े दिन पीछे चले जाएं तो वेंसडे को एक और कश्ती को टारगेट किया गया था अमेरिका की जानिब से। अगर और पीछे जाएं तो मंडे को, यानी कि लास्ट वीक की अगर हम बात करें तो मजीद 3 कश्तियों को अमेरिका की जानिब से वेनेजुएला के अतराफ, ये कैरेबियन सी बनता है लेकिन ये इंटरनेशनल वाटर्स बनते हैं, तो यहाँ पर मजीद 3 कश्तियों को लास्ट टाइम जब हमारी बात हुई तो मैंने आपको भी बताया था कि अमेरिका की जानिब से वेनेजुएला की 10 कश्तियों को टारगेट किया जा चुका है और 43 लोग हलाक हुए हैं उन कश्तियों को टारगेट करने के नतीजे में। आज की सूरत हाल ये है कि अमेरिका की जानिब से वेनेजुएला की 14 कश्तियों को और एक सेमी सबमरीन को टारगेट किया जा चुका है। और अब तक वेनेजुएला से ये जो कश्तियों को टारगेट किया गया अमेरिका की जानिब से तो 62 अफराद अब तक हलाक हो चुके हैं। और अगेन कोई सबूत अमेरिका की जानिब से आज भी प्रोवाइड नहीं किया गया, यानी कि लास्ट वीक जो भी हमले हुए अमेरिका की जानिब से ये कहा गया कि हमारे पास इंटेलिजेंस थी कि ये जो मंशियात के स्मगलर्स हैं वो इन कश्तियों के अंदर सवार थे। मंशियात के स्मगलर थे या माहीगीर थे? अच्छा, ये जो आपने सवाल पूछा ये इंटरनेशनल मीडिया भी पूछ रहा है, आलमी इदारे भी पूछ रहे हैं, वेनेजुएला के ऑफिशियल्स भी पूछ रहे हैं कि वो स्मगलर्स थे या फिर वो माहीगीर थे, कोई आम लोग थे। तो अमेरिका की जानिब से जवाब दिया जाता है कि जी वो स्मगलर्स थे और हमारे पास जो है वो इंटेलिजेंस थी। इंटेलिजेंस तो थी लेकिन आपके पास क्या सबूत थे? वो आप क्या इंटरनेशनल कम्युनिटी को जो इस तरह के सवालात पूछ रहे हैं तो क्या आप वो सबूत प्रोवाइड कर सकते हैं? तो डोनाल्ड ट्रंप से मैंने लास्ट वीडियो के अंदर भी आपको बताया था कि डोनाल्ड ट्रंप से सहाफ़ी ने पूछा कि आपके पास सबूत हैं तो आप दिखा दें मीडिया के ऊपर। तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि तुमने वो वीडियोस नहीं देखी, उसमें तुम्हें समंदर के अंदर जो मंशियात हैं वो बिखरी हुई नजर आएंगी, समंदर के अंदर झाग बन गई थी सफेद रंग की। तो ये सबूत अमेरिका के पास हैं। और जो इंटेलिजेंस है इस तरह की बात करके अमेरिका की जानिब से मैंने आपको बताया कि अब तक 14 कश्तियों को टारगेट किया जा चुका है और 62 अफराद अब तक हलाक हो चुके हैं। फैज़ान साहब, अमेरिका जो है वो ये भी कह रहा था डोनाल्ड ट्रंप कि हम जो है वो ज़मीनी रास्ते पे ऑपरेशन करेंगे, तो लेकिन ये अभी तक जो है वो ऑपरेशन जो है वो सिर्फ हमें समुद्री सतह पर जो है वो नज़र आ रहा है। तो क्या ये दूसरी चाल है या ये क्या हो सकता है? अच्छा, अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी कहा था कि जी अब हम समंदर तो बिल्कुल क्लियर हो गया, अब तो माहीगीर भी डरते हैं समंदर में आने से, हमारे खौफ से, हमारे रोब से। जो माहीगीर हैं वो मछलियां पकड़ने भी नहीं आते समंदर के अंदर। तो डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये कहा गया था कि अब हम जो ज़मीनी रास्ते हैं, यानी कि वेनेजुएला की सरजमीन के अंदर ये जो ड्रग कार्टेल्स हैं, ये जो मंशियात के स्मगलर्स हैं, इनको हम वेनेजुएला की ज़मीन पर टारगेट करेंगे। ना सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप बल्कि मैं आपको एक खबर बता दूं कि जो वेनेजुएला की अपोजिशन लीडर हैं, ये इनको अभी गुज़िश्ता दिनों में आपको बता दूं कि इनको नोबेल इनाम भी मिला है। जो वेनेजुएला की अपोजिशन लीडर हैं मरिया कोरिना मचाडो, इनकी जानिब से बयान सामने किन आया। खिदमात पे इनको नोबेल प्राइज मिला है? अच्छा, ये खिदमात मैं आपको बता रहा हूँ कि इनकी जानिब से आज ये बयान सामने आया। इन्होंने अमेरिका को मुखातिब करते हुए कहा कि अमेरिका की जानिब से जो भी किया जा रहा है वेनेजुएला के अतराफ वो बिल्कुल ठीक किया जा रहा है। और ये वेनेजुएला की अपोजिशन लीडर की जानिब से कहा गया कि अमेरिका को वेनेजुएला की सरजमीन पर भी कार्रवाइयां करनी चाहिए। यानी कि आप अंदाजा लगाएं कि ये खातून जो है वो वेनेजुएला की अपोजिशन लीडर है और ये वेनेजुएला पर हमले की दावत दे रही है अमेरिका को। और अमेरिका को इसकी जानिब से कहा प्राइज दिया जा रहा है उसमें कि आप आएं और वेनेजुएला की सरजमीन को टारगेट करें। इस तरह हम जो निकोलस माडुरो है उससे हम इस तरह से जान छुड़ा सकते हैं। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा गया, इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर भी खबरें गर्दिश कर रही थी कि अमेरिका जो है वो किसी भी वक्त वेनेजुएला के ऊपर हमला कर सकता है। जिस तरह का मिलिट्री पोस्चर है वेनेजुएला के अतराफ अमेरिका का, अमेरिका ने अपने बहरी बेड़े, अपने बैटल शिप्स, अपने जो लड़ाका तैयारे हैं वो भी वेनेजुएला की फिजाओं में महवे परवाज नजर आते हैं। तो इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट कर रहा था कि किसी भी वक्त अमेरिका की जानिब से वेनेजुएला के ऊपर हमला किया जा सकता है। ये एयरफोर्स 1 के अंदर सवार था तो सहाफ़ी की जानिब से सवाल पूछा गया इससे
کہ جی خبریں گردش کر رہی ہیں اور اب تو آپ کو اپوزیشن لیڈر نے بھی دعوت دے دی کہ آؤ اور وینیزویلا کے اوپر حملہ کر دو. تو کب حملہ کرنے جا رہے ہیں آپ وینیزویلا کی سرزمین پر؟ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ وہ خبریں غلط ہیں, ہم وینیزویلا کی سرزمین پر ہم حملہ نہیں کریں گے. خود ڈونلڈ ٹرمپ کی نہیں کریں گے, یہ ایئر فورس ون کے اندر کھڑے ہو کر اس کا بیان جو ہے وہ یہ سامنے آیا کہ ہم وینیزویلا کی سرزمین پر حملہ نہیں کریں گے. فیضان صاحب اس کی کیا کوئی چال ہے؟ پہلے تو ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہا تھا کہ ہم زمینی جو ہے وہ حملہ کریں گے, ابھی صرف آپریشن جو ہے وہ سمندری سطح پر ہی جاری ہے, تو اس کے پیچھے کوئی چال نظر آ رہی ہے؟ یہ آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے خود کہا جا رہا تھا کہ ہم زمینی حملہ کریں گے, اور اس طرح کا اس کا ملٹری پوسچر میں نے آپ کو بتایا کہ اس طرح کا ہے کہ انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر اس طرح کی خبریں گردش کر رہی ہیں کہ یہ کسی بھی وقت وینیزویلا کے اوپر زمینی حملہ کرے گا. اب اس کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ نہیں, میں زمینی حملہ نہیں کروں گا. تو یہ اس کی چال بھی ہو سکتی ہے, اور اس کی مثال ہم نے ایران کے اوپر جب اس کی سٹرائکس رپورٹ ہوئی تو یہ اسی طرح کی باتیں کر رہا تھا کہ نہیں میں تو ایران کے ساتھ نیگوشیٹ کرنا چاہتا ہوں, نہیں تو میں تو مذاکرات کر رہا ہوں ایران کے ساتھ. اور اچانک یہ خبر سامنے آئی کہ اس نے ایران کی جو نیوکلیئر سائٹس ہیں ان پر اس کی جانب سے حملے کر دیے گئے. تو ایک تو یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی چال بھی ہو سکتی ہے کہ وینیزویلا کے اوپر حملہ کرے گا, لیکن کیمرے کے اوپر اس کی جانب سے یہ اس طرح کا جیسچر دیا جا رہا ہے کہ نہیں جی میں نے تو زمینی حملہ وینیزویلا کے اوپر نہیں کرنا. اور دوسری وجہ اس کی میں آپ کو بتا دوں, یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے یو ٹرن لیا گیا, ایک وجہ تو ہے کہ یہ یو ٹرن ایک چال کا حصہ ہو سکتا ہے, اور دوسری وجہ یہ ہے جو کہ ایسوسیٹڈ پریس کے اوپر ایک خبر سامنے آئی کہ وینیزویلا کے سربراہ نے, بلکہ واشنگٹن پوسٹ نے رپورٹ کیا کہ وینیزویلا کے سربراہ نے خط لکھا ہے. خط کس کو لکھا؟ وینیزویلا کے سربراہ نے روس کے صدر ولادیمیر پوٹن کے نام, رشیا کے صدر کے نام خط لکھا, چائنا کے صدر شی جن پنگ کے نام خط لکھا, اور ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی اور ایران کے صدر جو مسعود پزشکیان ہیں ان کے نام وینیزویلا کے سربراہ نیکولس مادورو کی جانب سے خط لکھا گیا. یہ تین اتحادی ہیں وینیزویلا کے, میں نے آپ کو بتایا تھا. تو وینیزویلا کے سربراہ نے ان کو خط لکھ کر واشنگٹن پوسٹ کے مطابق مختلف چیزیں مانگی ہیں, اور یہ چیزیں اسلحہ ہے. رشیا سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ جو سو طیارے رشیا کے وینیزویلا کے پاس ہیں ان کی کچھ ٹیکنیکل چیزیں, ان کی مینٹننس وغیرہ, کچھ میزائل وغیرہ رشیا سے مانگے گئے ہیں. چائنا سے ریڈار سسٹم, ایئر ڈیفنس سسٹم کا مطالبہ نیکولس مادورو کی جانب سے کیا گیا, اور ایران کے جو ڈرونز ہیں وہ نیکولس مادورو نے مانگے ہیں. ایران کے ڈرونز آپ کو معلوم ہے کہ رشیا بھی استعمال کر رہا ہے, اور ٹیسٹڈ ڈرونز ہیں ایران کے. اسرائیل کی جنگ کے دوران بھی دیکھا گیا, اور یہ جو رشیا اور یوکرین جنگ ہے اس میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں. تو نیکولس مادورو نے ایران سے ڈرونز مانگے ہیں, یعنی کہ نیکولس مادورو اپنے اتحادیوں سے باقاعدہ طور پر مدد مانگ رہا ہے, اور اسلحے کی مدد مانگ رہا ہے کہ اب بھی تم اگر اپنے اتحادی کی مدد نہیں کرو گے. آپ روس اور یوکرین جنگ کو دیکھ لیں, یوکرین کو یہ مدد کیوں پرووائڈ کر رہے ہیں کہ جی رشیا یوکرین کو بلی کر رہا ہے, یا رشیا یوکرین کو تنگ کر رہا ہے, یا رشیا یوکرین کے اوپر حملے کر رہا ہے. تو اگر وہی کیس یہاں پر فٹ کرنا چاہیں تو کیا امریکہ وینیزویلا کو بلی نہیں کر رہا, امریکہ وینیزویلا کو تنگ نہیں کر رہا؟ تو یہاں پر وینیزویلا کے اتحادیوں کا کیا بنتا ہے؟ اب یہ نیکولس مادورو نے لکھا اپنے اتحادیوں کو کہ آؤ اور مجھے اسلحہ پرووائڈ کرو, میری مدد کرو امریکہ کے خلاف. تو یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے یہ یو ٹرن لیا گیا, اور ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ نہیں میں کوئی زمینی حملہ نہیں کر رہا. تو فیضان صاحب آپ اس خط کے رد عمل میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو خط ابھی تینوں ممالک کو جو لکھا گیا, اتحادیوں کو لکھا گیا, ان کی طرف سے کیا رد عمل جو ہے وہ سامنے آ سکتا ہے؟ اچھا, کرنا تو یہ چاہیے. 2018 میں یہ ہوا تھا کہ جب نیکولس مادورو کی ہی حکومت تھی اور امریکہ کی جانب سے اسی طرح کی کاروائیاں وینیزویلا کے اطراف رپورٹ ہو رہی تھیں, تو رشیا کی جانب سے کچھ بمبار طیارے وغیرہ, کچھ جو اپنے بیٹل شپس ہیں وہ رشیا نے بھیج دیے تھے. اور رشیا نے, ظاہر ہے کہ رشیا کی جانب سے بمبار طیارے بھیجے گئے, بیٹل شپس بھیجے گئے, تو امریکہ کو میسج مل گیا, اور امریکہ کا سافٹ ویئر جو ہے وہ اپڈیٹ ہو گیا تھا. تو کرنا تو یہی چاہیے اس مرتبہ بھی کہ رشیا, چائنا اور ایران, ظاہر ہے کہ جس طرح کا رپورٹڈلی خط ہے جو واشنگٹن پوسٹ نے رپورٹ کیا کہ نیکولس مادورو نے یہ لکھا کہ یار اب تو تم مجھے اسلحہ پرووائڈ کرو, میری مدد کرو. کہاں چھپے ہوئے ہیں؟ اگر انٹرنلی مدد کر رہے ہیں, بیک ڈور مدد کر رہے ہیں, تو کھل کر آؤ نا سامنے. جیسے امریکہ اپنے اتحادیوں کی, اسرائیل کی مدد کرتا ہے, یوکرین کی مدد کرتا ہے, تو کیا وہ اس طرح ڈر کے مدد کرتا ہے؟ یہاں پر پورا کیس نظر آ رہا ہے کہ امریکہ غلط ہے اور امریکہ بلی کر رہا ہے,
اور ایک جنگ مسلط کرنے کی کوشش کر رہا ہے. نکولس مادورو نے الفاظ استعمال کیے کہ ہمارے اوپر امریکہ جنگ مسلط کرنے کی کوشش کر رہا ہے. تو یہاں پر بنتا تو یہ ہے کہ جیسے ماضی میں ہوا 2018 میں کہ رشیا کی جانب سے مدد کی گئی، تو اس مرتبہ رشیا، چائنا اور ایران کو، ظاہر ہے کہ کامن اینیمی ہے نا امریکہ اور اس کے جو اتحادی ہیں، اور جس طرح کی حرکتیں یہ کر رہے ہیں. اور اگر آپ ایک ملٹی پولر ورلڈ بنانے کے لیے اقدامات بھی کر رہے ہیں رشیا اور چائنا، کہ یونی پولر نہیں ہے یہ دنیا، جو ہے طاقت کا ایک مرکز امریکہ نہیں ہے کہ جب چاہے جس پر چاہے جنگ مسلط کر دے، جب چاہے جس ملک میں چاہے رجیم چینج کر دے. یہ تھی یونی پولر ورلڈ. اب یہ تھی یونی پولر ورلڈ، اور اب جو ہے وہ دنیا ملٹی پولر ہو چکی ہے. یہ رشیا اور چائنا بات کرتے ہیں، طاقت کے بہت سارے مراکز ہیں، ہم بھی طاقتور ممالک ہیں، تو امریکہ کی اجارہ داری نہیں چلے گی. اب باتوں کی حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن پریکٹیکلی یہ جو ملٹی پولر ورلڈ والا آرڈر ہے، یہ یہاں پر آپ امپلیمنٹ کر کے دکھائیں. تو وینیزویلا کی جانب سے مطالبہ تو کیا گیا ہے، اور ایکسپیکٹڈلی جیسے ماضی میں رشیا کی مدد سامنے آئی، تو اس مرتبہ بھی رشیا جو ہے وہ اپنے اتحادی وینیزویلا کی مدد کرے گا. فیضان صاحب، جیسے ابھی آپ بتا رہے ہیں تو 2018 میں دیکھنے میں آیا تھا کہ جب مدد ملی تو امریکہ جو ہے وہ رک گیا تھا. اس دفعہ اگر ایران جو ہے، چین جو ہے اور رشیا جو ہے وہ مدد کے لیے آتا ہے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ امریکہ ویسے ہی پیچھے ہٹ جائے گا جیسے 2018 میں پیچھے ہٹ گیا تھا؟ اچھا، اگر یہ رشیا، ایران اور چائنا یہ مدد کے لیے آتے ہیں، تو امریکہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ جو زمینی جنگ کی باتیں اس کی جانب سے کی جا رہی ہیں کہ میں حملہ کر دوں گا وینیزویلا کے اوپر، تو اگر یہ اتحادی وینیزویلا جو مانگ رہا ہے، وہ یہ اتحادی اگر وینیزویلا کو پرووائڈ کر دیتے ہیں ڈرونز وغیرہ، ایئر ڈیفنس سسٹم وغیرہ، یا پھر سو طیارے بڑے تگڑے ہیں، تو وینیزویلا ظاہر ہے کہ لڑے گا. وینیزویلا کے عوام جو لاکھوں ہیں، بلکہ 1 کروڑ سے زیادہ، میں آپ کو بتا دوں کہ وہ جناب اسلحہ انہیں مل چکا ہے اور وہ لڑائی کرنے کے لیے تیار ہیں. تو وینیزویلا ظاہر ہے کہ امریکہ سے لڑے گا، آخری حد تک لڑے گا، اپنے ملک کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے لڑے گا. تو یہ اگر مدد کرتے ہیں تو ڈونلڈ ٹرمپ ہو سکتا ہے کہ یہ جو زمینی آپریشن ہے، جس طرح کا رد عمل پوری دنیا سے بھی سامنے آ رہا ہے، اور جو ریجنل کنٹریز ہیں، کولمبیا وغیرہ، کیونکہ میں آپ کو بتا دوں جو کشتیاں وغیرہ ٹارگٹ کی گئی نا گزشتہ ہفتے امریکہ کی جانب سے، تو پہلے تو وینیزویلا کے لوگ مارے جا رہے تھے ان کشتیوں کے اندر، لیکن اب خبریں اس طرح کی بھی ہیں کہ کولمبیا کے بھی کچھ لوگ بیچ میں رگڑے گئے اور وہ بھی مارے گئے. تو کولمبیا کا بھی رد عمل سامنے آ رہا ہے. دیگر جو میکسیکو وغیرہ ہیں ان کا بھی رد عمل سامنے آ رہا ہے کہ جو کچھ امریکہ کر رہا ہے یہ غلط ہے. تو پوری دنیا کا اور وینیزویلا کے اتحادیوں کا، انٹرنیشنل کمیونٹی کا رد عمل دیکھتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ ہو سکتا ہے کہ یہ زمینی آپریشن سے پیچھے ہٹ جائے، لیکن یہ وینیزویلا کے اندر جو رجیم چینج آپریشن ہے اس کو امپلیمنٹ کرنے سے پیچھے نہیں ہٹے گا. صرف زمینی آپریشن یا پھر جنگ کی صورتحال جو ہے اس سے پیچھے ہٹ سکتا ہے. وہ صرف وہ ایک راستہ نہیں ہے کہ امریکہ جو ہے وہ وینیزویلا کے اوپر حملہ کر دے. نکولس مادورو کو ہٹانے کے اور بھی بڑے طریقے ہیں، جیسے کہ ان کے اپوزیشن لیڈر کے بیان کے بعد جو ہے وہ ان کو اپوزیشن لیڈر کا بیان، اور ایک جو ہے وہ ایسوسیٹڈ پریس نے یہ رپورٹ کیا کہ وینیزویلا کے سربراہ نکولس مادورو کو اغوا کرنے کی کوشش کر رہا تھا امریکہ. امریکہ نے جو وینیزویلا کے سربراہ ہیں نکولس مادورو، ان کا جو پرسنل پائلٹ ہے جو ان کو لے کر جاتا ہے، کبھی رشیا لے کر جاتا ہے، کبھی ایران لے کر جاتا ہے، بڑا ٹرسٹڈ بندہ ہے ان کا، بڑا ٹرسٹڈ پائلٹ ہے. نکولس مادورو کا طیارہ جو ہے وہ اڑاتا ہے، سینئر پائلٹ ہے. تو اس کو جو ہے وہ رشوت دینے کی کوشش کی گئی. امریکہ کے ایک ایجنٹ نے اس سے رابطہ کیا اور اسے کہا کہ تجھے ہم ڈالرز میں نہلا دیں گے. تو انہیں کرنا یہ ہے کہ نکولس مادورو کا طیارہ جب بھی اڑے، کیونکہ ادھر ادھر تو ملک کے اندر بھی جاتا رہتا ہے، کچھ جو اتحادی کنٹریز ہیں وہاں پر بھی نکولس مادورو جاتا ہے، تو اس کو ایجنٹ کی جانب سے پائلٹ کو کہا گیا کہ تو نے جناب ہم جو تجھے لوکیشن بتائیں گے آپ نے وہاں پر طیارہ جا کر لینڈ کر دینا ہے، آپ کی ڈیوٹی ختم ہو گئی، آپ کو ہم ڈالرز میں نہلا دیں گے، آپ کو امریکہ آپ کی فیملی سمیت جو ہے وہ شفٹ کر دیا جائے گا، اتنا سا آپ نے کام کرنا ہے، وینیزویلا کے اندر رجیم چینج ہو جائے گا، تمہیں اور تمہاری فیملی کو کوئی خطرہ نہیں ہوگا. تو جو پائلٹ تھا نکولس مادورو کا، یہ انٹرنیشنل میڈیا آپ دیکھیں تو رپورٹ کر رہا ہے انٹرنیشنل میڈیا کہ وہ پائلٹ بڑا لائل نکلا. حالانکہ 16 مہینے اس ایجنٹ نے، امریکہ کے ایجنٹ نے زور لگایا اس کو خریدنے کا، اور امریکہ کے ایجنٹ کے مطابق، انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر رپورٹس کے مطابق، یہ بڑا انہوں نے زور لگایا، بڑے قریب پہنچ گئے تھے، پرسنل نمبر بھی
पायलट ने दे दिया था, तो इनको ये लग रहा था कि पर्सनल नंबर दे दिया तो इसके अंदर कोई लालच जो है वो आ रहा होगा पायलट के अंदर कि यूं भी मारे जाना है, अमेरिका ने स्ट्राइक कर देनी है तो चलो अमेरिका की नेशनैलिटी ले लेते हैं, डॉलर्स ले लेते हैं। लेकिन आखिर इस पायलट ने जो है ये कहानी खोल दी और अमेरिका को इसने इनकार कर दिया, और ये पायलट जो है वो लॉयल निकला निकोलस मादुरो के साथ, और निकोलस मादुरो को इसने जो अगवा करने का अमेरिका का मंसूबा था वो नाकाम बना दिया। लेकिन अमेरिका जाहिर है कि इस तरह की कोशिशें अमेरिका की जानिब से की जा रही हैं। एक कोशिश गुज़िश्ता दिनों अमेरिका की जानिब से ये की गई कि अमेरिका का जो सफारत खाना है इधर वेनेजुएला के अंदर, तो वहां पर कोई तकरीबकारी, कोई बम नस्ब करने की कोशिश की गई थी अमेरिका की जानिब से। अगर वो अमेरिका के सफारत खाने के अंदर बम फटता ये वेनेजुएला के अंदर, तो अमेरिका कहता कि हमारे सफारतकारों को टारगेट किया गया, जंग छेड़ दो। तो कोई इस तरह का बहाना जो डोनाल्ड ट्रंप है उसकी जानिब से ढूंढा जा रहा है कि कोई जंग का जवाब पैदा किया जा सके, ताकि इंटरनेशनल कम्युनिटी की जानिब से जो सवालात उठाए जा रहे हैं तो उनको जवाब दिया जा सके कि इन्होंने हमारे सफारत खाने पर हमला किया था इसलिए हमने वेनेजुएला के खिलाफ जंग छेड़ दी, या फिर जंग की नौबत ही ना आए और वेनेजुएला की सरबराह को जो इसराइली स्टाइल है उस स्टाइल से हटा दिया जाए, या किसी पायलट वगैरह को इस्तेमाल करते हुए वेनेजुएला की सरबराह को गायब कर दिया जाए। यानी कि मकसद जो है वो ये ड्रग कार्टेल्स या फिर ये मंशियात स्मगलर्स नहीं है, बल्कि मकसद है निकोलस मादुरो को रास्ते से हटाना। और ब्लू इकोनॉमी भी इसमें फोकस में है अमेरिका के। ये अगर निकोलस मादुरो रास्ते से हट जाता है, चाहे पायलट के थ्रू हट जाता है, चाहे स्ट्राइक्स के थ्रू हट जाता है, चाहे किसी तकरीबकारी के थ्रू हट जाता है, तो फिर अमेरिका के लिए माजी मैंने आपको बताया था, मैं एंड स्क्रीन पर वीडियो दे दूंगा कि इस तनाज़े की तारीख क्या है, ये तनाज़ा स्टार्ट कैसे हुआ। तो अमेरिका वही 1960 वाला वेनेजुएला अमेरिका को मिल जाएगा, तेल ही तेल, माल ही माल, और एक गुलाम हुकूमत जो कि खुद कह रही है वो मरिया कोरिना मचाडो के आओ और मेरे मुल्क के ऊपर हमला कर दो, रजीम चेंज कर दो, मैं बनी बनाई तुम्हारी गुलाम, तुम्हारा इंतजार कर रही हूँ। फैजान साहब आपका बहुत शुक्रिया। व्यूअर्स, इस वीलॉग में जो है हमने तफसीली तौर पर वेनेजुएला की मौजूदा सूरत हाल जो है उस पर रोशनी डाली। अमेरिका और वेनेजुएला के दरमियान इस वक्त जो शदीद तनाव जारी है उसकी मुकम्मल तौर पर तफसीलात जो है आपके साथ रखेंगे। कैसे लगा ये वीलॉग कमेंट्स के जरिए ज़रूर आगाह कीजिएगा। अल्लाह निगहबान।